الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعمه فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاسم محمد أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه حكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون یہ دوسری تقریر ہے اور عنوان کا علم آپ کو ہے کہ اسلام اور طریق تفکر طریق تفکر پر ابتدائی بحث بھی عنوان سے حیران نہ ہوں ہم فلسفے کی الجھنوں میں آپ کو نہیں لے جائیں گے بلکہ اس کے سادہ سے معنی یہ ہیں کہ اسلام میں سوچنے کا طریقہ کیا ہے فکر کرنے کا طریقہ کیا ہے تھاٹ کو ڈیولپ کرنے کا طریقہ کیا ہے وے آف تھنکنگ کیا ہے بنیادیں کیا ہیں حدود کیا ہیں اس لیے کہ فکر کو اگر ایک مرتبہ آزاد چھوڑ دیں گے تو یہ فکر کبھی مشرق میں رہے گی کبھی مغرب میں رہے گی کبھی شمال میں رہے گی کبھی جنوب میں رہے گی کبھی خیر کا ساتھ دے گی کبھی شر کا ساتھ دے گی کبھی اچھوں کو برا سمجھے گی کبھی بروں کو اچھا سمجھے گی اس اعتبار سے جب تک کہ خود فکر کے حدود معین نہ کر دیے جائیں اس وقت
तक आप सही माना में एक अच्छी फिक्र या एक अच्छी राय रखने वाले इंसान न समझे जाएंगे, इसलिए कि इंसान की बुजुर्गी उसकी असाबत राय पर मुनासिर है, उसकी फिक्र सही पर मुनासिर है, उसके कल्ब सलीम पर मुनासिर है। तो ये गुफ्तगू थी और इसी गुफ्तगू के लिए सूरह रूम की मैंने आयत की तिलावत की थी, और आयत ये है कि ये लोग इल्म रखते हैं जाहिर हयात दुनिया का, यालमूना जाहिरम मिनल हयात दुनिया, यारिफूना नहीं कहा, यालमूना इनको इल्म है, इसलिए इल्म है कि इनका अप्रोच है, इनके दस्तरस में है, इनके हवास की जद में है दुनिया, इसलिए यालमूना जाहिरम मिनल हयात दुनिया, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सूंघ रहे हैं, चख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, इनके हवास खमसा की जद में और उसके हदफ के साथ हम दुनिया को पेश कर रहे हैं कि इंसान के इल्म में है मगर जाहिर दुनिया, जाहिर है कि जहां तक हवास जाएंगे वो जाहिर ही है ना। बातिन तक तो हवास जान नहीं सकते, इसलिए यालमूना जाहिरम मिनल हयात दुनिया, वो हयात दुनिया के जाहिर का इल्म रखते हैं, वहुम अनिल आखिरत हुम गाफिलून, मगर अंजाम कार आकबत अमल, और सही माना में आखिरत से ये गाफिल हैं, ये गाफिल हैं। वहां इल्म कहा, यहां गफलत पर गुफ्तगू की, और कहा कि गफलत है अंजाम कार से, आकबत कार से गफलत है, ये नहीं जानते, ये नहीं जानते कि इनको गाफिल नहीं होना चाहिए था, इसलिए कि कोई जाहिर जाहिर ही नहीं है, यालमूना जाहिरम मिनल हयात दुनिया, कोई जाहिर जाहिर ही नहीं है जब तक के उसका कोई बातिन न हो, जब तक के उसका कोई बातिन न हो। ये जाहिर हुआ कैसे, ये जाहिर हुआ कैसे, आपने जाहिर को पहचाना कैसे, उसके खवास से पहचाना, उसकी कैफियतों से पहचाना, नबातात को पहचाना, जड़ी बूटियों को पहचाना, तो उसके खवास को देख के पहचाना, तरकारियों का इस्तेमाल करके पहचाना, मेवों को चख के पहचाना, इसी तरह से हैवानात को आपने पहचाना, दरिंदा कौन है, कौन इस काबिल है कि वो इंसान के लिए गिजा बन सके, कौन है जो इंसान के लिए उसकी गिजा मुजिर हो जाए, बहरहाल ये सब जाहिरम मिनल हयाती दुनिया है, मगर ये इसके जो खवास हैं, इसकी जो तासीरें हैं, इसका जो छिपा हुआ पहलू है वो बातिन है उसका, तो जाहिर का इल्म रखने वाले ये बातिन से गफलत कैसा करते हैं, बातिन से गफलत कैसी है इनको, जाहिर को मानते हैं बातिन से गाफिल है, चेहरे को देखा, इनको ये नहीं मालूम कि ये चेहरा क्यों चेहरा हुआ, निगाह तो चेहरे पे गई, इनको ये नहीं मालूम कि चेहरा क्यों चेहरा हुआ, खून किस तरह से दौड़ रहा है, किस तरह से पहुंचाया जा रहा है, इसमें छोटे छोटे खलिए क्या काम कर रहे हैं,
یہ اندرونی جسم کی کیفیت کیا ہے، آخر کوئی تو اندازہ ہو کب تک انسان ظاہر بھی رہے، کیوں انسان باطن پر نظر نہ ڈالے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، یہ پوری کائنات ایک جسم ہے، اس کے ظاہر کو دیکھ رہے ہیں، اس کے باطن سے غافل ہیں. اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا ہوا یہ اپنے نفسوں میں کیوں فکر نہیں کرتے؟ اب تو پہچانو کہ چہرہ ظاہر ہے، نفس باطن ہے. اب تو پہچانو، چہرہ ظاہر ہے، نفس باطن ہے. اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا ہوا یہ لوگ اپنے نفسوں میں کیوں فکر نہیں کرتے؟ وما خلق اللہ، اور جو کچھ اللہ نے پیدا کیا ہے، ما خلق اللہ السماوات والارض، اور اللہ نے جو آسمانوں کو پیدا کیا، زمین کو پیدا کیا، وما بینہما، اور ان دونوں کے درمیان جو کچھ خلق کیا گیا ہے، کیا یہ نہیں دیکھتے کہ اس میں سوا حق کے کچھ نہیں ہے؟ ایک عدل ہے، ایک مزاج عدل کے ساتھ کائنات کو بنایا ہے، جس کو جس مقام پر رکھنا تھا اسی مقام پہ اس کو رکھا ہے، مریخ کو مریخ کی جگہ دی، عطارد کو عطارد کا مقام دیا، زحل کو ایک خاص مقام عطا کیا، آفتاب کو حکم دیا کہ کائنات کو لے کے آگے بڑھ جائے، زمین کو گردش کا حکم دیا، لیل و نہار کا اختلاف، موسموں کا بدلنا، اس طرح سے ہر چیز جو کچھ بھی ہو رہی ہے وہ عدل کے ساتھ ہے. آنے واحد کے لیے ایک شے اپنی جگہ چھوڑ دے تو دنیا بدل جائے، آنے واحد کے لیے ایک شے اپنی جگہ سے ہٹا دی جائے تو نظام عدل درہم و برہم ہو جائے، اور ایسا محسوس ہو کہ کائنات میں کوئی گویا ترتیب ہی نہیں ہے. بکھرے ہوئے تاروں کو دیکھ کر ایک شاعر تو یہ کہہ سکتا ہے کہ تاروں کو کسی نمونے کے ساتھ نہیں سجایا گیا، اور کسی خاص طریقے پر اس کو آراستہ نہیں کیا گیا، مگر ان کو کیا معلوم ہے کہ یہ کتاب ہستی کا وہ ورق ہے کہ جہاں ہر شے کو صحیح مقام مل جانے کے بعد جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے وہ بھی عدل ہے. اگر آراستہ بھی کیا جاتا فلک تو اتنا خوشنما نہ ہوتا جو آج ہے. اگر اس کو آراستہ بھی کیا جاتا تو اس میں یہ درخشانی نہ ہوتی. بہرحال یہ عدل ہی عدل ہے جس کو آپ کائنات میں دیکھ رہے ہیں. ارشاد فرمایا ما خلق اللہ السماوات والارض الا بالحق، نہیں پیدا کیا آسمان و زمین کو، وما بینہما، اور جو کچھ دونوں کے درمیان نے، مگر حق کے ساتھ، وہ اجل مسمہ، اور ان کا ایک وقت آخر بھی ہے، ایک انجام بھی ہے، یعنی کسی کو دائمی نہیں بنایا ہے، کسی کو ابدی نہیں بنایا ہے، کسی کو ایٹرنل نہیں بنایا ہے، کسی کو ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں بنایا ہے. وہ اجل مسمہ، ہر ایک کے لیے ایک وقت ہے. اپنے نفسوں پر غور کر کے دیکھو، تم کیا تھے، کہاں تھے، اب کہاں ہو، کل کہاں رہو گے، تمہارے بزرگ کہاں تھے، کس مقام پر تھے. اولم یتفکروا فی انفسہم، اپنے نفسوں میں فکر کر کے دیکھو تو یہ عالم اکبر تم کو نظر آئے گا کہ کس طرح سے عدل کی تصویر بنا ہوا ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھنے کی چیز ہے کہ چونکہ یہ لوگ آخرت سے غافل ہیں، اس لیے یہ اپنے نفسوں میں فکر نہیں کرتے. اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ جو اپنے نفس میں فکر نہیں کرتا ہے، جو اپنے نفس میں فکر نہیں کرتا ہے، وہ لقاء الہی کا انکار کر دیتا ہے، وہ آخرت کا انکار کر دیتا ہے، وہ حساب کا منکر ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جتنے ایسے مذاہب بعد اسلام آئے کہ جنہوں نے جھوٹی وحی کا دعویٰ کیا،
انہوں نے سرے سے عاقبت کا انکار ہی کر دیا، قیامت کا انکار کر دیا، اور وہ آسمانی مذاہب سے علیحدہ انہوں نے راہ اختیار کی، انہوں نے جنت کا انکار کیا، جہنم کا انکار کیا، فرشتوں کا انکار کیا، کوثر کا انکار کیا، ہر ایک کی تاویل کی اور ہر ایک کے لیے اس طرح سے پیش کیا کہ یہ مسلمانوں کی ترقی ہے جس کو جنت کہتے ہیں، یہ مسلمانوں کا زوال ہے جس کو دوزخ کہتے ہیں. یہ آپ کے پاس موجود ہے تفسیر، اس کو آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے تفسیر کی گئی اس قرآن کی. بہرحال میں اپنی منزل فکر پر ہوں اور آج تقریر کو ہم پھر اسی منزل سے شروع کر رہے ہیں کہ پہلی بات جو سمجھنے کے قابل ہے وہ یہ کہ انسان تفکر سے پہچانا جاتا ہے. فکر وہ نہیں ہے جیسے کہ کل عرض کیا کہ گھر کی فکر، بچوں کی فکر، کھانے کی فکر، روٹی کی فکر، تکرار کر رہا ہوں، ذرا سا اعادہ چاہیے نظر میں رہے. فکر یہ نہیں ہے، بلکہ فکر کائنات میں، نظام موجودات میں، خلقت میں، اپنی ہستی میں، اپنے نفس میں کہ میں ہوں، اور اگر ہوں تو میں خود بخود نہیں پیدا ہوا، اور اگر خود بخود نہیں پیدا ہوا ہوں تو یقیناً اپنی مرضی سے مجھے نہیں مرنا ہے. جب نہ اپنی مرضی سے آیا ہوں نہ اپنی مرضی سے مروں گا تو دیکھیے یہ فکر کی ترقی ہے. تو جس کی مرضی سے آیا ہوں اس کی مرضی پہ چلنا پڑے گا، اور جس کی مرضی مرنا ہے اس کے سامنے جانا پڑے گا، اور حساب وہی دینا پڑے گا جو اس نے حکم دیا تھا. یہ فکر کا لازمی نتیجہ ہے. اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا ہوا یہ اپنے نفسوں میں فکر کیوں نہیں کرتے، یہ اپنے نفسوں میں غور کیوں نہیں کرتے، اور اپنے نفس میں فکر کریں، غور کریں. اس کے ساتھ ہی ہم نے سورہ زمر کی آیت پڑھی تھی، اس کو بھی عرض کر دوں کہ جہاں ایک عجیب انداز سے گفتگو چھڑ گئی. یہ سورہ زمر کی بڑی اہم آیت ہے، اور یہ جو میں نے آیت پڑھی ہے یہ سورہ روم کی آیت ہے. اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا ہوا یہ لوگ اپنے نفسوں میں فکر کیوں نہیں کرتے، یہ سورہ روم کی ساتویں آیت ہے. میں سورہ زمر کی آیت پڑھ رہا تھا، اللہ یتوفل انفس ہینا موتہا، اللہ موت کے وقت نفسوں کو اٹھا لیتا ہے، نفسوں کو اٹھا لیتا ہے. اللہ یتوفل انفس ہینا موتہا والتی لم تمت فی منامہا، اور جن پر موت طاری نہیں ہوتی ان کے نفوس کو خواب میں اٹھا لیتا ہے، نیند میں اٹھا لیتا ہے. فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتُ، اور جس جسم پر موت کو واجب کرتا ہے اس کے نفس کو تو روک لیتا ہے. وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور اس نفس کو واپس کر دیتا ہے جس کو اب جاگنا ہے، جس کو سوتے میں اٹھایا تھا اس کو واپس کرتا ہے کہ اب جاگ جاؤ. اب آیت ختم ہو رہی ہے، اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اس میں کچھ آئے نشانیاں ہیں مگر اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. اب دیکھ رہے ہیں، اب یہ آیت ہی ختم ہو رہی ہے، اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اس میں کچھ نشانیاں ہیں مگر اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. تو اب ایسی منزل پر ایک بحث بہت ہی ضروری ہے جو کل چھڑ چکی تھی، اور مجھ سے آپ میری زبان سے اس سے پہلے بھی اس مسئلے پر تفصیلی مباحث سن چکے ہیں، مگر میرے دوران تقریر میں چونکہ دلائل پیش کرنے پڑتے ہیں اس لیے کبھی کبھی اس کا اعادہ لازم ہو جاتا ہے. میں نے کبھی یہ کہا تھا کہ انسان دھوکہ نہ کھائے جب کوئی کہنے والا ٹھیٹ اردو میں یہ کہے ان کی روح پرواز کر گئی. تو روح نہ کام کرنے کے لیے ہے، نہ عمل کرنے کے لیے ہے، نہ پرواز کرنے کے لیے ہے، نہ نیک و بد کو پہچاننے کے لیے ہے. روح فقط امر رب ہے کہ جیو، روح فقط امر رب ہے کہ اب مر جاؤ.
یسالونک عن الروح قل الروح من امر ربی، لوگ پوچھتے ہیں سوال کرتے ہیں کہ روح کیا ہے، کہہ دو کہ امر رب. اس لیے کہ روح پر موت طاری نہیں ہوتی، نہ روح کو موت سے تعلق ہے، اس کا حکم ہے، اس کا حکم ہے. اور جیسا کہ کل میں نے استدلال کیا تھا، اگر یہ طے کر لیا جائے کہ نہیں روح انسان کے جسم میں ہے اور یہی آدم کے بھی جسم میں تھی، تو پھر اس کے معنی یہ کہ کسی انسان کی غلطی کا کوئی انسان پھر ذمہ دار نہیں ہے. ارے تیری روح ہے نا، روح تیری ہے، ذمہ داری کائے کی ہے، عمل تو وہی کروا رہی ہے. تو اس لیے یہ اردو کی اصطلاح کے روح پرواز کر گئی اور اب روح باقی نہیں رہی. یہ ظاہر ہے آپ کے طب جدید نے بھی اس کو قبول نہیں کیا ہے، اور آپ کا علم مذہب بھی اس کو قبول نہیں کرتا ہے. قرآن مجید میں 297 مقام پر نفس کا تذکرہ ہے، 297 مقام پر نفس کا تذکرہ ہے، اور 3 مقام پر ایک ہی آیت کا ٹکڑا آیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کل روح نہیں ہے، کل نفس ذائقۃ الموت. نعرہ تکبیر، دیکھ رہے ہیں، نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، روح کو نہیں، روح کو نہیں. اور یہی وہ نفس ہے جو پیش معبود جواب دے ہے، یہی وہ نفس ہے جو مسئول ہے، جس سے سوال کیا جائے گا، یہی وہ نفس ہے جو بدن پر عامل ہے، یہی وہ نفس ہے جو حواس پر حکومت کرتا ہے، یہی وہ نفس ہے جو دیکھی ہوئی چیزوں سے، سنی ہوئی چیزوں سے، اور چکھی ہوئی چیزوں سے، اور محسوس کی ہوئی چیزوں سے، اور سونگی ہوئی چیزوں سے استخراج مفاہیم کرتا ہے، استخراج معانی کرتا ہے. یہی نفس کا کام ہے. انسان تو فقط ایک ایسا شیشہ ہے جس میں عکس آیا، مگر نفس نے تصفیہ کیا، نفس نے فیصلہ کیا کہ دیکھا کیا ہے، زبان نے چکھا، زبان نے چکھا، نفس نے فیصلہ کیا کہ مزہ کیا ہے، کان نے آواز کو سنا، نفس نے فیصلہ کیا کہ آواز میں سوز کیا ہے، گداز کیا ہے، درد کیا ہے، کیف کیا ہے. آپ نے سنا. تو یہ نفس کا کام ہے کہ فیصلے کرتا جائے. ارشاد ہوا، اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا ہوا یہ لوگ اپنے نفوس میں کیوں فکر نہیں کرتے، نفوس میں کیوں فکر نہیں کرتے. یہ قرآن مجید کی آیت ہے. قرآن مجید کی حد تک آپ کو غالباً معلوم ہوگا کہ 622 عیسوی میں ہجرت رسالت ماب ہے. عیسوی کے حساب سے بحث کر رہا ہوں. 622 عیسوی میں، یہ 1973 ہے عیسوی کے اعتبار. 622 میں ہجرت ہے، 632 میں وفات سے ختمی مرتبت ہے. 622 سے کامل 12 برس پہلے، کامل 12 برس پہلے سے قرآن مجید نازل ہوتا چلا، اور یہ 11 برس، وہ 12 برس، 23 برس میں قرآن آیا. 632 ہجری میں قرآن مکمل ہو چکا، اور اس قرآن میں موجود ہے کہ کیا ہوا یہ اپنے نفسوں میں فکر نہیں کرتے. اور آپ کو تعجب ہوگا کہ 1650 ہجری میں
رینے ڈیکارٹ نے ہالینڈ کی زمین سے اعلان کیا کہ انسانیت کا کمال ہی یہ ہے کہ وہ اپنے نفس میں غور و فکر کرے. تو ساری دنیا نے اس کے نام کو بلند کیا, تاریخ فلسفہ میں اس کا نام جلی حرفوں سے لکھا گیا کہ یہ پہلا انسان ہے جس نے انسانیت کو اپنے نفس پر غور کرنے کی دعوت دی. بات یہ ہے کہ وہ انجیل کو پڑھ رہا تھا, تورات کو پڑھ رہا تھا, وہاں نفس کا تذکرہ کہاں تھا؟ اگر وہ قرآن کو پڑھ کے چلتا تو پتا چلتا کہ وہ اولین شخص نہیں ہے بلکہ اس سے بہت زمانہ پہلے, ہزار برس پہلے یہ ارشاد ہم کو پہنچ چکا تھا کہ اپنے نفسوں میں فکر کرو, اپنے نفسوں میں غور کرو. تو رینے ڈیکارٹ کے فلسفے کی بنیاد یہیں سے شروع ہوتی ہے کہ چونکہ میں ہوں اس لیے سوچتا ہوں, اور سوچ رہا ہوں اس لیے ہوں. بحث اس کی رینے ڈیکارٹ کی ہے کہ میں ہوں اس لیے سوچتا ہوں, اور سوچ رہا ہوں اس لیے میں ہوں, اور چونکہ میں ہوں اور محسوس کر رہا ہوں, معلوم کر رہا ہوں, یقین کر رہا ہوں, کوئی مجھے دھوکہ نہیں دے سکتا کہ میں نہیں ہوں. اور جب یہ معلوم ہے مجھ کو کہ میں ہوں تو مجھے اس کا بھی یقین ہے کہ میں خود بخود نہیں آیا, خود بخود نہیں آیا اس نظریے پر, اس فکر پر, اس بصیرت پر, اس معرفت پر بنیاد رکھتے ہوئے وہ ایک خالق کل کے تصور کو پیش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ کوئی پیدا کرنے والا لازم ہے, کوئی پیدا کرنے والا لازم ہے. اور اس کے بعد جس بحث کو وہ 1650 میں لے گیا ہے, اور یہ قرآن جس کے متعلق ابھی عرض کر چکا میں کہ 632 میں ختم ہو چکا تھا, 1000 برس کے بعد اگر کوئی انسان پیدا ہو قرآن کے 1000 برس کے بعد, اور اس کے بعد کہے کہ نہیں یہ فقط میرے ہی نفس سے یہ بات متعلق نہیں بلکہ ساری کائنات میں میں توافق داخلی کو دیکھ رہا ہوں, یعنی ایک چیز کا ربط ایک چیز سے محسوس کر رہا ہوں. میں چل رہا ہوں, زمین میرے لیے ہے, میں پھل کھا رہا ہوں, درخت میرے لیے ہے, روشنی مجھ پر آ رہی ہے, آفتاب میرے لیے ہے, چاند کے تلالوں کو دیکھتا ہوں یہ چاند میرے لیے چمک رہا ہے, جڑی بوٹیوں کو دیکھ رہا ہوں میں اس کو دوا کے طور پہ استعمال کرتا ہوں, جانوروں کو دیکھ رہا ہوں میں اس کو غذا کے طور پہ استعمال کرتا ہوں. تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کائنات میں توافق داخلی موافقت ہے, اور ایسی موافقت ہے کہ اگر میرا پیدا کرنے والا زمین کے پیدا کرنے والے سے الگ ہوتا تو زمین کا پیدا کرنے والا مجھے زمین پر قدم بھی رکھنا نہیں دیتا, اور اگر آفتاب کا پیدا کرنے والا میرے پیدا کرنے والے سے الگ ہوتا تو آفتاب کی ایک ایک شعاع پر مجھ سے ٹیکس لیا جاتا, ایک ایک شعاع کی مجھ سے قیمت لی جاتی, اور اگر میرا پیدا کرنے والا اور ابر سے پانی کا نازل کرنے والا الگ ہوتا تو ایک ایک پانی کی بوند کی میں قیمت دیتے دیتے مر جاتا. یہ رینے ڈیکارٹ کی پوری بحث ہے, اور امام صادق سے جب پوچھا گیا کہ بتلائیے کہ خدا کے ہونے اور ایک ہونے کی دلیل کیا ہے, ارشاد فرمایا ربط الشیء بالشیء تدل انہ واحد, ایک چیز کا ربط دوسری چیز سے خود دلیل دے رہا ہے کہ وہ ہے اور ایک ہے. سمجھتا ہوں کہ آپ اس کو محسوس کریں گے, محفوظ کریں گے, یہ منزل بڑی اہم ہے. مگر ظاہر ہے کہ میں ایک مختصر سے وقت میں مجھے اپنی تقریر کو ختم کرنا پڑتا ہے, میں اس سے زیادہ بول بھی نہیں سکتا ہوں. مجھے تقریر کرتے ہوئے 30 منٹ ہوئے ہیں اس وقت, اور مجھے اور 30 منٹ میرے پاس ہیں, اور میں چاہتا ہوں
کہ بیدار دل اور شاداب دماغ ان تقریروں کو محفوظ رکھیں, اس لیے کہ ظاہر معلوم نہیں کب یہ فیصلہ ہو جائے کہ میں پھر بول نہ سکوں جب میری آواز آپ نہ سن سکیں, مگر اچھا ہے کہ آپ فکر کرنے کی کوشش کریں. جکارٹ نے اپنی بحث کو آگے بڑھایا اور وہ عجیب بحث تھی. دیکھیے یہ 1650 میں یہ مرتا ہے, 1650 عیسوی میں, اور فلسفہ جدید کا بانی ہے, یعنی اس کے بعد جو کوئی آیا ہے اس کے نقش قدم پایا ہے. جیسے سقراط ہے, اس کے بعد افلاطون اور ارسطو کے سلسلے میں, اسی طرح سے ڈیکارٹ کو دنیا مانتی ہے یورپ میں کہ یہ وہ شخص ہے جس نے بنیاد رکھی ہے فلسفے کی مغرب میں. تو اس نے ایک بحث یہ کی ہے کہ جیسے بہت سے آدمی مل کے کوئی کام کرنے لگیں تو بگڑ جاتا ہے, اور اگر ایک ہی آدمی سوچے, غور کرے, نقشہ ڈالے, بنائے تو وہ کام بہت اچھا ہوتا ہے. اب وہ اس کی فکر ہے سب مل کے اگر بنانے لگے تو وہ گھر کیا بنے گا. بھئی اس کا بھی نقشہ ہے, اس کا بھی نقشہ ہے, اس کا بھی نقشہ ہے, تو گھر تو نہیں بن سکتا. تو اس نے کہا کہ بنانے کے لیے ایک ہی دماغ چاہیے, ایک ہی دل چاہیے, ایک ہی فکر چاہیے, تاکہ پلاننگ ہو, سوچنے کا طریقہ ہو, نگرانی ہو, تو وہ کام اچھا ہوتا ہے اگر ایک آدمی کرتا ہے. اس بحث کے بعد وہ کہتا ہے مگر چونکہ ہم نے علم کو بہت سو سے حاصل کیا, اس لیے علم کی عمارت بگڑ گئی. رہنے ڈیکارٹ کا فلسفہ ہے, علم کی عمارت بگڑ گئی, اس لیے ہم کو چاہیے کہ علم کو ایک سے لیں. اب اس کو کیا بتاؤں جو ہزار برس کے بعد آیا کہ ہم نے ایک سے اس شان سے لیا کہ مجھ سے میرے قدر گرامی نے کہا, ان سے ان کے قدر گرامی نے کہا. ڈیکارٹ کی یہ بحث تھی کہ اگر ہر ایک سے علم لیا جائے تو علم صحیح نہیں ملے گا, بگڑ جائے گا. اور اگر صرف میں آگے بڑھوں اور علم کی بنیاد رکھوں اور ایک عمارت بناؤں, ایک نقشہ کھینچوں, تو یقیناً جو بھی علم میرے پاس ہوگا وہ صحیح ہوگا. اب اس کے بعد میں کس کس راوی کو دیکھوں, کس کس گھرانے سے ہے, کس کس گھرانے سے, کس کس راوی کو دیکھوں, اور کیوں نہ اس علم کو حاصل کروں جو مسلسل ایک سے منتقل ہوتا ہوا, ایک سے ہوتا ہوا ہم تک پہنچے, اور پھر ایک سے چلا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان, ایک سے علم چلا. تو رینے ڈیکارٹ کیا بحث کرتا ہے سورہ یوسف کے آ جانے کے بعد, جہاں حضرت یوسف اپنے زندان کے دو ساتھیوں کو یہ کہتے ہیں, یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. اے میرے اس قید کے دو ساتھیوں, بتلاؤ کیا مختلف ارباب اور مختلف رب اچھے ہوتے ہیں یا ایک خدا بہتر ہوتا ہے؟ تو جہاں مختلف ارباب سے چیزیں آئیں گی وہاں انتشار بھی آئے گا, اختلاف بھی آئے گا, انکنسسٹنسی بھی آئے گی, غیر مستقل مزاجی بھی آئے گی, اور جہاں ایک سے نعمتیں مسلسل ملتی رہیں تو کیا مجال ہے جو توافق داخلی نہ ہو. دیکھیے میں اس لفظ کو پھر سمجھاؤں گا, یہ لفظ آپ کے ذہن میں اتر جانا چاہیے, سے واو الف سے قاف, توافق, توافق داخلی, انٹرنل
کانسسٹینسی، یعنی توافق داخلی کے معنی یہ کہ فکر میں انتشار نہ ہو، کبھی اچھا کہا، کبھی برا کہا، کبھی چپ ہو گئے، کبھی ٹال دیا، کبھی مصلحت سے خاموش ہوئے، کبھی کچھ کہنا ہی پڑ گیا، تو یہ انتشار فکر ہے، یہ انتشار فکر دفع نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس میں باہمی طور پر افکار میں موافقت نہ ہو. آپ سوچ رہے ہیں تو فکر سے فکر میں موافقت ہو، ایک زنجیر بن جائے فکر کی، ایک فکر کی زنجیر بن جائے تو عقیدہ زنجیر بنے، عبادت زنجیر بنے، احکام زنجیر بنے، ایقاعات زنجیر بنے، عقود زنجیر بنے، شعار زنجیر بنے، اور اس کے بعد توحید سے لے کے ہمارے عمل تک. توحید سے لے کے ہمارے عمل تک فکر میں انتشار نہ ہو. ابھی گفتگو تھی، اس کی سراحت کیوں کر دوں، ابھی ہم کہہ رہے تھے نا کہ کائنات نظام عدل ہے، کائنات نظام عدل ہے، عدل ہے ہی اسی لیے کہ وہ ایک ہے. تو آپ نے دیکھا کہ فکر توحید سے فکر عدل متصل ہے، تقاضائے عدل لطف ہے کہ دعوت دے تو پھر کسی کو نشان راہ بھی بنائے، اس لیے نبی بھیجے، اس لیے نبی بھیجے. توحید سے عدل، عدل سے نبوت، نبوت سے ہدایت کا سلسلہ، ہدایت کے سلسلے سے قیامت، یہ سب کی سب زنجیر عقائد بنی ہوئی ہے کہ اگر ایک زنجیر کی کڑی کو توڑ دیجئے تو قیامت تک پھر فکر میں موافقت نہیں آتی. فکر کی ایک کڑی کو اگر آپ ہٹا دیں گے تو قیامت تک پھر موافقت نہیں پیدا ہو سکتی ہے. تو اس کی بحث یہ تھی کہ اگر علم کو ہر ایک سے میں لینے کی کوشش کروں تو علم بگڑ جائے گا، جیسے عمارت کو ہر ایک شخص بنانا چاہے تو عمارت بگڑ جائے گی. کوئی کام ہو سارے دماغ مل کے شامل ہو جائیں گے تو وہ درست نہیں ہوگا. یہ اور بات ہے کہ پلان کوئی اور کرے، نگرانی کوئی اور کرے، سمجھائے اور محنت کرنے والے اس کے چشم و ابرو کی گردش پر اینٹ پر اینٹ رکھتے جائیں تو اس نگرانی میں تو عمارت بن سکتی ہے، مگر ہر ایک اپنا نقشہ لے کر آگے دوڑے تو عمارت نہیں بنتی. اس لیے رینے ڈیکارٹ نے کہا تھا کہ میں ہر ایک سے علم لیتا ہوں اس لیے دھوکہ کھاتا ہوں، علم کو ایک سے لینا چاہیے. اگر یہ فلسفے کا بانی صحیح کہتا ہے تو پھر پیغمبر کو شہر علم ماننے میں پریشانی کیا ہے؟ شہر علم ماننے میں پریشانی کیا ہے؟ اس لیے کہ نزل به الروح الامین علی قلبک، جبرائیل امین تیرے دل پر نازل ہوئے ہیں اس پیغام کو لے کے. قرآن تیرا اپنا کلام نہیں ہے، کلام ہمارا ہے، زبان تیری، اور اس طرح سے تیری زبان سے یہ کلام جاری ہوا ہے، اور جو علم تجھ کو دیا گیا ہے وہ ایک سے آیا ہے، ایک سے آیا ہے، اور پھر ایک ہی راستے سے اس کو آگے بڑھنا ہے، ایک ہی راستے سے اس کو بڑھنا ہے. تو اب اس مسئلے پر زیادہ افہام و تفہیم کی ضرورت نہیں ہے، یعنی راستہ بھی وہ ہو کہ جس کو نبی سے ہمدردی ہو، راستہ بھی وہ ہو جس کو نبی کے وقار کا پاس ہو، راستہ وہ ہو
جس کو نبی کی عزت و احترام اپنی زندگی سے زیادہ محبوب ہے. راستہ وہ ہو کہ جہاں صحیح معنی میں وہ ہستیاں علم کے لیے واسطہ بنے, وہ ہستیاں علم کے لیے واسطہ بنے کہ جن کے متعلق اپنی گزشتہ تقریروں میں عرض کر کے آ رہا ہوں, جو خود یہ کہہ دے کہ راوی نے کہا کہ ہم نے سوال کیا, یہ جواب آپ کی طرف سے تھا؟ کہا نہیں. جب تو پوچھتا ہے اور جب میں جواب دیتا ہوں تو اس کے معنی یہ ہیں کہ میرے پدر گرامی نے جواب دیا, میرے جد نے جواب دیا, امیر المومنین نے جواب دیا, رسول عربی نے جواب دیا, یہ جواب جبرائیل کے ذریعے سے آیا. یہ نہ سمجھنا کہ ہم درمیان میں کہیں سے آ گئے. میرے جملے پہ آپ نے غور کیا؟ یہ نہ سمجھنا کہ ہم درمیان میں کہیں سے آ گئے, ایسا نہیں ہے. ہم ایک سلسلے کی کڑی ہیں. تو جس طرح سے عقائد کی زنجیر مضبوط ہے, اسی طرح سے عبادات کی زنجیر ہے. عبادات میں سے بھی اگر ایک عبادت کو ہٹایا جائے, ایک عبادت, زکات عبادت ہے حکم نہیں ہے, اومس عبادت ہے حکم نہیں ہے. دیکھیے بڑی عجیب بحث ہے, کبھی تفصیل سے ہو گئے. یہ احکام کچھ اور ہیں جس کی تعریف بعد میں کی جائے گی. یہ عبادات میں ہیں, نماز روزے کے ساتھ ہیں. تو اس طرح سے جہاد عبادت ہے, حکم نہیں ہے. بافرق ہے, عبادت سمجھ کے لڑنے والا اور ہے, حکم کی تعمیل میں جانے والا. دی اور اچھا ہے کہ ان امور کو بنیادی افکار میں محفوظ رکھیں. ظاہر ہے کہ ہمارے سامنے 8 دن اور باقی رہ جاتے ہیں اور مسائل گوناگوں ہیں جو اس سلسلے میں زیر بحث آئیں گے. اور نفس میں اپنے فکر کرنا, میں نے کل بھی عرض کیا تھا, آج بھی عرض کروں گا کہ ظاہر ہے کہ رات کی تنہائی اور نیند کا نہ آنا انسان کے لیے بہترین مواقع فراہم کرتے ہیں. یہ دو امور کہ وہ اپنے نفس میں کبھی فکر کرے, اپنے نفس کے متعلق کبھی غور کرے اور یہ محسوس کرے کہ میری ذمہ داری کیا ہے, مجھے کیا اور کس منزل کے لیے آمادہ رہنا ہے. تو یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پھر ایک مرتبہ واپس آتے ہیں, نفس انسانی پورے جسم میں ایک ہے. دیکھے تو وہی دیکھے, سنے تو وہی سنے, چکھے تو وہی چکھے, اور پھر بولے تو وہی بولے, زبان حرکت کرے, بولے تو وہی بولے, ارادہ اسی کا, اور پھر عمل کے لیے تیار ہو تو وہی تیار کروائے اعضا و جوارح کو. یہ نفس انسانی ہی کی طاقتیں ہیں, یہ نفس انسانی ہی کی قوتیں ہیں. اور پھر اس نفس انسانی کے لیے, جیسا کہ میں کل عرض کر رہا تھا, اس استدلال کو مکمل ہونا چاہیے کہ اس نفس کو اللہ نے وہ کیفیت عطا کی توافق داخلی کی بنا پر, کہ ارشاد ہوا کہ یہ پوری کائنات جو تم دیکھ رہے ہو, وما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ, یہ تمہاری خلقت, تمہارا قیامت میں آنا, تمہارا مرنا, یہ سب نفس واحد ہے.
اور سورہ انعام کی ایک عجیب و غریب آیت ہے، ارشاد ہوا کہ حبیب اگر تم دیکھتے ظلم کرنے والوں کو کہ وہ موت کے عالم میں کیا حشر ہوگا ان کا، کہ جب ملائکہ آئیں گے تو دیکھیے الفاظ یہ ہیں، ملائکہ آئیں گے اور ہاتھوں کو پھیلا کے کہیں گے اخرجوا انفسکم یوم عمل ولا حساب، آج عمل ہے حساب نہیں ہے، والقیامہ حساب ولا عمل، اور قیامت حساب ہے عمل نہیں ہے. تو ایسی منزل پر اب جس ظالم کے نفس کو کھینچ لیا اور اس کے مقابل میں اللہ ہو یتوفی الانفس حین موتھا، جس مومن کے نفس کو کھینچا اور اس کے بعد قیامت آئے 5000 برس کے بعد، 10000 برس کے بعد، 20000 برس کے بعد، تو یہ دونوں نفس جو اٹھائے گئے، اگر یہ آپ فکر کریں تو پتا چلے گا کہ ان دونوں نفوس کے نام اعمال کے اوراق دفتر ابھی کھلے ہوئے ہیں یا موت کے ساتھ بند کر دیے گئے. ایک بڑی اہم بحث ہوگی، یعنی موت آئی اور آپ نے کہا بند کر دیا، مہر لگا دی. نہیں نہیں، بالکل نہیں. کسی کو ستایا ہے، ستا کے مر گیا، اور وہ جب تک کہ اس کے ستانے کا اثر باقی ہے، ادھر نامے اعمال کھلے ہوئے ہیں، لکھتے جاؤ. اور یہاں اگر کسی کو جلایا ہے علم سے اور جب تک فکر جا رہی ہے، لکھتے جاؤ. میری گفتگو کو سمجھ لیجئے، میں خاتمے پر ہوں، بڑی اہم گفتگو ہے، اور سورہ یاسین کی ایک اہم آیت اس پر گواہ ہے، جس کو دلیل کے طور پر کل پیش کیا جائے گا. میں نے اشارہ کیا ہے، اب آپ بھی فکر کیا کریں کہ سورہ یاسین کی وہ کون سی آیت ہے، کہ جہاں یہ ارشاد ہوا کہ ہم فقط یہی نہیں ہے کہ انہوں نے ہماری بارگاہ میں کیا پہنچایا اس کو دیکھتے ہیں، بلکہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کیا چھوڑ کے آئے تھے، اس کے اثرات کیا کیا ہیں، اس کے اثرات کیا کیا ہیں. ذرا پھر میرے ساتھ فکر کیجئے، استاد نے بچے کو پڑھایا، وہ مر گیا، بچے نے علم سے فیض حاصل کیا استاد کے نام اعمال میں، بچے نے دوسرے کو پڑھایا استاد کے نام اعمال، اس نے تیسرے کو پڑھایا استاد کے نام اعمال میں. یہاں کسی نے کسی پہ ظلم کیا، مرنے والے کے نام اعمال میں ظالم کے، اور اس کے بعد اس ظلم سے پھر خاندان متاثر ہوا، پھر اسی کے نام اعمال میں، پھر اس کی کسی نے تقلید کی اور ظلم کیا، پھر اسی کے نام اعمال میں. تو ظاہر ہے کہ نہ ظالم بچتا ہے، اثر مسلسل سے، نہ صاحب ایمان بچتا ہے اثر مسلسل سے، اس کا عمل بھی مسلسل ہے، اس کا عمل بھی مسلسل ہے. یہی وجہ ہے کہ 32 ہجری میں رسول مر گئے مگر قیامت تک درود ہے. یہ آپ حضرات کو تو معلوم ہے نا کہ وہ عادتاً بہت دنوں سے عادت ہے، میرے احباب بھی مجھ سے شکایت کرتے ہیں کہ آپ مجلس جب شروع کرتے ہیں تو کبھی آپ یہ بھی فکر نہیں کرتے کہ درود پڑھوانا چاہیے یا نہیں پڑھوانا چاہیے، آپ درود ہی نہیں پڑھواتے. تو بہرحال اب جب کہ درود کا ذکر آیا ہے تو اب گزارش کروں گا کہ اب درود پڑھیں. دیکھیے یہ جو درود آپ نے پڑھا کس پر، عمل تو رک گیا تھا 32 میں، یعنی جب تک آپ باقی ہیں
ہیں، جب تک آپ کی نسلیں باقی ہیں، جب تک ایمان کا سلسلہ باقی ہے، جب تک قرآن باقی ہے، جب تک کہ معرفت باقی ہے، جب تک کہ محبت باقی ہے، محمد و آل محمد پر درود باقی ہے۔ یاد رکھنے کی چیزیں ہیں۔ اس لیے اب نفس کی غیر محدود کیفیت کو دیکھیے، نفس کی غیر محدود حالت کو دیکھیے کہ کتنے زمانے کو گھیرتا ہے۔ یہ ضرور ہے کہ پیدا اپنی مرضی سے نہیں ہوا، نہ مرے گا اپنی مرضی سے، مگر گھیرتا ہے ایک لا محدود زمانے کو کہ کیا کیا ہوا کیا۔ اب اس کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ آپ کب تک چیختے رہیں گے، کب تک چلاتے رہیں گے کہ اتنی مصیبتیں پڑ گئیں، کب تک آپ سیدانیوں کا نام لیتے رہیں گے، کب تک آپ مصائب کا تذکرہ کرتے رہیں گے، تو یہ فکر کے عدم توافق کا نتیجہ ہے، یعنی فکر میں آپ کے موافقت نہیں ہے۔ اگر آپ دیکھتے کہ کس طرح سے توافق داخلی آتا ہے تو یقیناً یہ اعتراض نہ ہوتا۔ وہ اس لیے یہ تذکرہ کرتے ہیں کہ وہ ذکر ہم تک پہنچ رہا ہے، ہم تک پہنچ رہا ہے، اور ہم اس کو امانت بنا کر، یہ مجلسیں نہیں ہیں خدا کی قسم، یہ غم حسین کی حفاظت ہے۔ یہ غم حسین کی حفاظت ہو رہی ہے، غم حسین کی حفاظت ہو رہی ہے۔ اور پھر وہ مشہور بات تو آپ کو یاد ہے نا کہ بہت سی باتیں ایسی بھی ہوئی ہیں، بہت سی باتیں ایسی بھی ہوئی ہیں جو کبھی ہزاروں کے مجمع میں ہوئی، لاکھوں کے مجمع میں ہوئی، مگر آپ کو معلوم ہے کہ تاریخ نے ہمارے ساتھ سلوک کیا کیا، تاریخ نے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا کہ خیبر میں فضل الہی، خندق میں لطف الہی، حنین میں ملائکہ کی مدد، فتح مکہ اور بت شکنی کا ذکر ہی غائب۔ اب جب یہ ہزاروں کے سامنے جب بات ہوئی تھی تو اس کا یہ انجام ہوا، وہ کیوں؟ فقط اس لیے کہ اس کو بار بار اس زمانے میں نہیں دہرایا جا سکا۔ خدا کی قسم اب ہم اس ذکر کو چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ یہ ذکر کیسا چھوڑ جائے گا؟ بس ہو گئی گفتگو۔ یہ سفر کی وہ راتیں ہیں جو ہم کو چہلم سے متصل کر رہی ہیں۔ کل یہاں تک میں نے عرض کیا تھا کہ ایک مرتبہ طاہر دمشقی بیان کرتا ہے کہ وہ حجرے کی زنجیر کھلی جس حجرے میں سر حسین رکھا ہوا تھا، وہ سر ایک مرتبہ ہوا میں بلند ہوا اور اس نے کہا، یزید میری بچی میرے لیے تڑپ رہی ہے، میری بچی میرے لیے تڑپ رہی۔ یزید گھبرا گیا، خان کو طلب کر کے سر اس میں رکھا، سر بھجوا دیا، اور یہاں صاحبزادی پھپھی کے دامن میں سر رکھے ہوئے کہہ رہی تھی، پھپھی اما ابھی ابھی بابا آئے اور یہیں کھڑے ہوئے تھے اور کہتے تھے آ جاؤ سکینہ، میں دوڑ کے لپٹی، بابا چلے گئے، خدا بندہ کسی یتیم کو ایسا قابل دکھلے۔